अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना वकास कादरी और आप देख रहे हैं मुस्तफ़वी टीवी। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, जैसा कि ज़िलहज का महीना शुरू है, उसकी आज 6 तारीख़ है, तो 10 तारीख़ को उम्मत मुस्तफ़ा सुन्नत इब्राहीमी की शक्ल में कुर्बानी अदा करती है। तो उसी सिलसिला में हम ज़िलहज के महीने में ज़िक्र हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम करते हैं। तो आइए आज हम कुरान मजीद की रोशनी में ज़िक्र इब्राहीम अलैहिस्सलाम करते हैं। कुरान मजीद की सूरा मरियम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वज़्कुर फ़िल किताब इब्राहीम, इस किताब में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करें, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को याद करें। तो मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आपने ये वीडियो एंड तक लाजमी देखनी है, और जो दोस्त मेरे नए आए हैं आज इस चैनल में, उनसे मेरी गुजारिश है कि वो ये चैनल सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि आपको इस तरह की मालूमाती वीडियो, इल्मी वीडियोज़ बर वक्त मिल सके। तो हम चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करें। तो हमने वो पूरी सीरत इब्राहीमी को बयान नहीं करना, बल्कि चंद इल्मी नुक्ते, चंद पैगाम आज की वीडियो में मैं रिकॉर्ड करवाऊँगा, ताकि आपको पता चले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत को मद्देनज़र रखते हुए हमें क्या क्या पैगाम मिलते हैं, हमने कौन कौन से पैगाम लेकर अपनी ज़िंदगी को आसान तरीके से गुजारना है। क्योंकि अंबिया की सीरत, नबियों की ज़िंदगी उम्मत के लिए रहनुमाई होती है। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया है कि जो किस्से हैं, कुरान के जो किस्से जो हैं, ये किस्से अक्ल वालों के लिए, इबरत हासिल करने वालों के लिए बड़ी नसीहत होते हैं, और हमने इन किस्सों को सुनकर नसीहत हासिल करनी है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जब इस कायनात में भेजा, आपकी पैदाइश हुई, वो सारा आपने वाक़या सुना हुआ है। जब बलूगत को पहुंचते हैं तो आप बुतों को तोड़ते हैं, और तोड़कर बुतों को कुल्हाड़ा एक बड़े बुत के कांधे पर रख देते हैं। तो वो फिर सारा आपने सुना हुआ है उलमा से वाक़या। तो जब नमरूद के दरबार में आपकी हाज़िरी होती है, बुलाया जाता है कि इब्राहीम ने ये बुतों को क्यों तोड़ा गया है, तो जब वो बुलाता है तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम जाते हैं। तो वो पहला सबक है, पहला पैगाम है आप दोस्तों के लिए, और खुसूसन वो तमाम दोस्त जो कलमा हक बुलंद करते हैं, हक की आवाज़ बुलंद करते हैं, और दीन मुस्तफ़ा को लेकर करिया करिया, नगर नगर, गली गली घूमते हैं और इस मैसेज को आम करते हैं, उनके लिए जो मैसेज है वो ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद के दरबार में खड़े होकर डरे नहीं हैं, बल्कि हक का कलमा बुलंद किया है, सच का कलमा बुलंद किया है। नमरूद ने कहा मैं खुदा हूँ, मुझे माने। नमरूद ने जब ये कहा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि खुदा तो वो है जो सूरज को मशरिक से तुलू करता है, अगर तू खुदा है तो सूरज को मगरिब से तुलू करके दिखा। तो जब ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया तो नमरूद बेबस हो गया। तो सामिन मोहतरम, मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, पहला जो सबक है, पहला जो पैगाम है, सामने नमरूद जैसा जालिम और जाबर बादशाह क्यों ना हो, हक की आवाज़ बुलंद करते वक्त कभी डरना नहीं चाहिए, कभी घबराना नहीं चाहिए, और कभी ये नहीं देखना चाहिए कि सामने कौन है। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत और सुन्नत से ये भी सबक मिलता है कि हक की आवाज़ हर वक्त, हर दौर में, नमरूद जैसा क्यों ना हो, फिरौन जैसा क्यों ना हो, जालिम जाबिर बादशाह क्यों ना हो, हक की आवाज़ हमेशा बुलंद करनी चाहिए। ये पहला सबक है सीरत इब्राहीमी से। और दूसरा सबक जो मिलता है, जब सब ने ये अहद कर लिया और ये आपस में मशवरा कर लिया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अब आग में जलाया जाएगा, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए आग महीनों तक तैयार की गई, लकड़ियां इकट्ठी की गई।
تو ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکنے کی تیاریاں فل ہو چکی تھیں۔ تو دوسرا میسج یہ ہے امت مصطفیٰ کے لیے کہ جب بھی حق اور سچ کی آواز بلند کرتے ہوئے مشکلات آئیں تو تب بھی ڈرنا نہیں چاہیے۔ اگر جان پر کسی قسم کی پریشانی آتی ہے، لوگ مارنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، سنت ابراہیمی یہ ہے کہ کبھی بھی ڈرنا نہیں چاہیے، بلکہ جان دی ہوئی اسی کی تھی۔ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، بلکہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت اور کردار کو دیکھتے ہوئے حق کی آواز بلند کرتے رہنا چاہیے، چاہے جان کیوں نہ چلی جائے۔ تو جب آپ کو آگ میں ڈالا گیا اور آگ میں ڈال کر جب لوگ ہنس رہے تھے، لوگ دیکھ رہے تھے کہ آج حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اختتام ہو جائے گا، جس دعوت کو ابراہیم علیہ السلام دنیا میں دے رہے تھے اس دعوت کا آج اینڈ ہو جائے گا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ہنستے کھیلتے آگ میں چلے گئے۔ سامعین محترم، یہاں پر تیسرا جو میسج ہے وہ یہ ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں، وقت جیسا بھی آئے، توکل اللہ کی ذات پر رکھنا چاہیے، بھروسہ اللہ پر رکھنا چاہیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رب پر بھروسہ رکھتے ہوئے اپنے آپ کو آگ کے سامنے پیش کر دیا۔ ایسا نہ کیا کہ آگ کو دیکھ کر ڈر گئے، نہ، بھروسہ اللہ پر رکھا تو اللہ نے پھر آگ کو حکم دے دیا کہ اے آگ ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی ہو جا۔ تو آگ ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ سارے لوگ دیکھ رہے تھے کہ آگ جل رہی ہے، آگ بامبڑ کی طرح مچ رہی ہے، لوگوں کے لیے آگ جل رہی تھی، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ ٹھنڈی تھی۔ یہ ہے رب کی ذات پر بھروسہ۔ جب انسان اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتا ہے، سنت ابراہیمی سے یہ بھی درس ملتا ہے، حالات جتنے بھی نازک ہو جائیں، حالات جتنے بھی سخت ہو جائیں، جان کیوں نہ چلی جائے، بھروسہ اللہ کی ذات پر رکھنا چاہیے۔ اللہ پر ہر وقت انسان کو بھروسہ رکھتے ہوئے قدم بڑھاتے رہنا چاہیے، کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، بلکہ قدم کو بڑھاتے رہنا چاہیے۔ یہ سنت ابراہیمی سے درس ملتا ہے۔ اسی طرح جب آگ سے آپ کو اللہ تعالیٰ بچاتا ہے، بچا کر پھر آپ سفر کے لیے نکل جاتے ہیں، لوگ آپ کو نہیں مانتے، لیکن اسی طرح جو آپ کو چوتھا میسج ملتا ہے، اور یہ آخری میسج ہے انشاءاللہ، اس کے بعد ہم دوسری ویڈیو بنائیں گے اور سیرت ابراہیمی سے ہم مزید میسج اسی طرح ہم لیں گے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک ظالم جابر بادشاہ سفر کرتے ہوئے اس کو پتہ چلتا ہے کہ ایک حسین جمیل عورت کے ساتھ ایک مرد بھی ہے، تو آپ کو جب رستے میں روکا جاتا ہے، وہ ظالم جابر بادشاہ آپ کی بیگم کو غلط نظر سے، بری نظر سے دیکھنا چاہتا ہے، تو یہاں سے چوتھا میسج یہ ملتا ہے، جب رب کے رستے پہ انسان چلتا ہے تو انسان کو جان، مال، اولاد، بیوی، ساری محبتیں اللہ کے لیے قربان کر دینی چاہیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس ظالم بادشاہ کو گھبراتے ہوئے، ڈرتے ہوئے یہ نہیں کہا کہ ہمیں چھوڑ دیا جائے، رونے نہیں لگے، بلکہ اللہ کے لیے اپنی بیوی کو بھی چھوڑ دیا اللہ کے بھروسے پر۔ تو سامعین محترم، رب کے بھروسے پر جب انسان اپنے آپ کو چھوڑ دیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سائرہ کو اس ظالم جابر بادشاہ سے بچایا بھی۔ وہ جب بری نظر سے ہاتھ بڑھاتا تھا، رب کی طرف سے، رب کے حکم سے وہ ظالم سوکھ جاتا تھا، زمین میں دس جاتا تھا، اس کا ہاتھ بے جاں ہو جاتا تھا۔ تو پھر اللہ نے 3 دفعہ اس نے کوشش کی، 3 دفعہ رب نے ان کو بچایا۔ اور یہ ہے اللہ کی ذات پر بھروسہ اور توکل کا صلہ۔ جب انسان اپنے آپ کو اللہ پہ چھوڑ دیتا ہے تو پھر اللہ اپنے بندوں کو ظالم اور جابروں سے بچاتا ہے۔ صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت قربانی نہیں ہے کہ انسان اور ہم امت مصطفیٰ سال کے بعد کوئی مینڈا خرید لیں، کوئی بکرا خرید لیں، کوئی گائے کا بچہ خرید لیں اور ہم قربانی کر لیں اور کہیں کہ ہم سنت ابراہیمی ادا کر رہے ہیں۔ ارے معزز ویورز، سنت ابراہیمی، سیرت ابراہیمی کے ایک ایک قدم سے ہمیں ملتی ہیں۔
صرف یہ ایک سنت نہیں ہے بلکہ آپ کی پوری سیرت سے ہمیں سنتیں ملتی ہیں، آپ کا کردار ملتا ہے، آپ کا بھروسہ ملتا ہے، آپ کا توکل ملتا ہے، اور آپ نے جس طرح نمرود کے دربار پہ کلمہ حق کہا یہ بھی آپ کی سنت ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ آج کا حق اور سچ پر مبنی پیغام اچھا لگا ہوگا۔ اس کو غور سے بار بار سنیں اور دیکھیے کہ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی ماننے والے ہیں اور ہم نے کتنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کیا۔ انشاءاللہ دوبارہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ، وما علینا الا البلاغ المبین۔